बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूँ फैयाज़ुल हसन चौहान। आज दो टॉपिक्स पे आपके सामने मैं अपनी गुफ्तगू और तज्ज़िया और कुछ ब्रेकिंग रखूँगा। एक तो किस तरीके से पीपल्स पार्टी और ख़ुसूसन बिलावल ज़रदारी ने 27वीं तरमीम के हवाले से एक ट्रू स्टेट्समैनशिप होने का सबूत दिया, एक अच्छे सियासतदान होने का सबूत दिया, और किस तरह दिया वो मैं आपके सामने रखूँगा। और दूसरा, इस वक्त एक जहनी तौर पर आवारागर्द और जहनी तौर पर डिस्टर्ब और मेंटली और साइकोलॉजिकली इम्बैलेंस्ड शख्सियत बानी तहरीक इंसाफ कैदी नंबर 420 किस तरीके से जो है वो पाकिस्तान की अवाम, रियासत, अदारों, पाकिस्तान के जोग्राफिए, पाकिस्तान की आइडेंटिटी, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी, पाकिस्तान की बका और पाकिस्तान की सरबुलंदी के रास्ते में अपनी जहनी गुलामी और अपनी जहनी तौर पर डिस्टर्ब पर्सनैलिटी की वजह से जो है वो बाइस बन रहा है। ये दो चीज़ें मैं आपके सामने रखूँगा। पहली चीज़ तो आपकी बिलावल ज़रदारी साहब के हवाले से। बिलावल ज़रदारी साहब ने एज आ चेयरपर्सन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मैं ये समझता हूँ कि मुख्तलिफ मौक़े पे, लेकिन ख़ुसूसन अब 27वीं तरमीम के हवाले से एक बड़ा ज़बरदस्त पॉलिटिकल मूव खेली है। सीईसी की मीटिंग बुलाई, मीटिंग के अंदर जो डिस्कस हुआ, आसिफ ज़रदारी साहब का क्या प्लान है, बिलावल ज़रदारी साहब क्या सोच रहे हैं या क्या नहीं सोच रहे, पीपल्स पार्टी का जो मास माइंड है, जो कलेक्टिव माइंड है, वो 27वीं तरमीम के हवाले से क्या है या क्या नहीं है, बड़ी खूबसूरती से सारी डिस्कशन करके एस्टेब्लिशमेंट को भी एक मैसेज दे दिया, रियासत को भी एक मैसेज दे दिया, रियासती इदारों को भी दे दिया, हुकूमत को भी दे दिया, अपने इत्तेहादियों को भी दे दिया कि आर्टिकल 243 कि जो इस वक्त खसूसन इंडिया के साथ जंग की हालत में पाकिस्तान है, और इस जंग की हालत में ज़रूरत इस बात की है कि पाकिस्तान की जो अफवाज है और उन अफवाज के जो मुख्तलिफ जिम्मेदारान हैं उनके अंदर यूनिटी ऑफ कमांड जो है ना वो इंतहाई सिंक्रोनाइज्ड हो, उसमें कोई झोल ना हो, उसमें कोई डिस्क्रिपेंसी ना हो, उसमें कोई डिसीजन करने के हवाले से और डिसीजन को इम्प्लीमेंट करने के हवाले से किसी किस्म का कोई लूप होल ना हो कि जो चाइना ने, जो इंडिया ने और मुख्तलिफ ममालिक के अंदर जो सुपर पावर्स हैं जिनकी अफवाज जो है वो इंतहाई मुनज़्ज़म और नामी गिरामी है दुनिया की रैंकिंग में, उन्होंने जिस तर्ज़े जनाब एडमिनिस्ट्रेशन को अडॉप्ट किया हुआ है, वे ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन को अडॉप्ट किया हुआ है, या यूनिटी ऑफ कमांड को अफवाज के हवाले से अडॉप्ट किया हुआ है, एग्जैक्ट उसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी इन हालात के अंदर जब पाकिस्तान जंग के दहाने पे है, मशरकी और मगरबी दोनों अतराफ पे वो मुसलसल जंग कर रहा है और पाकिस्तान के अफवाज बड़ी जुर्रत और हिम्मत के साथ उस जंग का जवाब दे रहे हैं। तो इस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि पाकिस्तान की अफवाज के अंदर भी यूनिटी ऑफ कमांड होनी चाहिए। इस ज़रूरत को महसूस करते हुए पीपल्स पार्टी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने एक मैसेज दिया कि हम 243 के हवाले से 100% एग्री है, और फिर आईनी अदालत की जो तख्लीक है और आईनी अदालत बनाने का जो तरीक़ाकार और अमल है उस पे भी उसकी जो सोच और उसकी जो जनाब इंटेंशन है, हम उसके हवाले से राजी हैं कि आईनी अदालत होनी चाहिए, उसका अलहदा से चीफ जस्टिस या चीफ जज होना चाहिए। बाकी उसकी मोडालिटीज हम अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर अभी मजीद तय करेंगे। बाकी जो शिक्के हैं उनके हवाले से उन्होंने अपना एक एप्रीहेंशन दिया, लेकिन ट्रू स्टेट्समैनशिप क्या है, सियासत क्या है? सियासत झपटना, पलटना, पलट कर झपटना, लहू गर्म रखने का एक बहाना। कभी आप झपटते हैं, कभी पलटते हैं, और पलट के झपटते हैं, कभी झुकना पड़ता है, कभी बिकना पड़ता है, कौम के लिए, मुल्क के लिए, रियासत के लिए, अवाम के लिए, पार्टी के लिए, मफाद के लिए। सियासत इस चीज का नाम है। अब क्या होगा? अब बिलावल ज़रदारी साहब और पीपल्स पार्टी गिलगित के इलेक्शन के हवाले से, कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से, बाकी पॉलिटिक्स के अंदर अपनी इंपॉर्टेंस, अपना हिस्सा, अपना शेयर, ऑब्वियसली जो शेयर पॉलिटिकल पार्टीज मांगती हैं वो अपने मैनिफेस्टो के मुताबिक आवाम की, मुल्क की, रियासत की खिदमत करने के लिए मांगती हैं। ये उनका राइट होता है
اور سیاست یہی ہے کہ جب کسی موقع پہ آپ ڈائلاگ کرو تو اس ڈائلاگ پہ کتنا آپ اویل کرتے ہیں، کتنا گین کرتے ہیں، کتنا دوسرے کو دیتے ہیں. یہی نام ہے سیاست کا، کہ جو آج تک قیدی نمبر 420 نہیں سیکھ سکا، جو آج تک بانی تحریک انصاف چوڑوں والی آکڑ کے ساتھ وہ نہیں سیکھ سکا. وزیر اعظم ہے تو اپوزیشن کے ساتھ نہیں بیٹھنا، اپوزیشن میں ہے تو حکومت کے ساتھ اور وزیر اعظم کے ساتھ نہیں بیٹھنا. ملک ڈوب جائے، ملک کا ستیہ ناش پھر جائے، ملک کی سلامتی داؤں پہ لگ جائے، ملک پہ جنگ مسلط ہو، زلزلہ آ جائے، سیلاب آ جائے، تباہی آ جائے، دہشت گردی کی لہر آ جائے، ملک بالکل سٹیٹ پہ لگاؤ، اس نے کہنا میں نے نہیں بیٹھنا. کبھی شاہ محمود قریشی کو بھیج دیا، کبھی اسد عمر کو بھیج دیا، کبھی کس کو بھیج دیا، کبھی کس کو. یہ ہوتی ہے چوڑوں والی آکڑ والی پالیٹکس. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلاول زرداری نے جو ابھی ایکٹ کیا ہے اور پیپلز پارٹی جو ایکٹ کر رہی ہے، فیوچر کے اندر آپ دیکھیں گے ڈائلاگ ہوگا. شہباز شریف صاحب، نون لیگ، باقی اتحادی، وہ ان کے ساتھ بیٹھیں گے، ڈائلاگس ہوں گے، سیشنز ہوں گے، ڈیلیبریشن ہوگی، اور اس کے بعد مزید کسی کنکلوژن پہ آ کے وہ مزید کچھ شکوں پہ راضی ہو جائیں گے، جس کے حوالے سے ان کو بہت زیادہ اپنے مینیفیسٹو کے برخلاف وہ سمجھیں گے، وہ منوا لیں گے وہ حکومت سے کہ بھائی آپ یہ والی امینڈمنٹ نہ کرو. یہ ہوتی ہے پالیٹکس. اور اس پہ میں بلاول زرداری صاحب کو اور جناب پیپلز پارٹی کو اور آصف زرداری کو کم از کم اس حوالے سے خراج تحسین پیش کروں گا، اور میں کہوں گا کہ پاکستان کی اس تحریک انصاف کو اور اس نقدی کوکا کی تحریک کو اور اس قیدی نمبر 420 کو کم از کم سیاست کرنا پیپلز پارٹی سے اور بلاول زرداری سے سیکھنا چاہیے. پہلا تو ایشو یہ تھا. دوسرا ایشو، آپ مسلسل ٹویٹس پڑھ رہے ہیں، بانی تحریک انصاف قیدی نمبر 420 ذہنی طور پہ ایک بالکل ڈسٹرب پرسنالٹی، سائیکو پرسنالٹی، فرام ڈے فرسٹ سے اپنے علاوہ کسی کو انسان نہ سمجھنا، مفاد لے کر بندے کو جناب کک مار دینا، لات مار دینا، کوئی دوستی نہیں، کوئی سنگت نہیں، کوئی تعلق نہیں، کوئی وفا نہیں، کوئی دھڑے بازی نہیں، کوئی جی جان نہیں، کوئی کسی کا احسان یاد رکھنا نہیں. سارے وصف آپ کو ملیں گے. مجھے علیمہ باجی کے وہ الفاظ 2008 کے میرے کانوں میں گونجتے ہیں. راول پنڈی اسکیم 3 میں فاروقی صاحبہ ہوتے تھے، مسز فاروقی، بڑی ایک سینئر بڑی شریف النفس خاتون تھی. بانی تحریک انصاف اپنی ماں کے بعد بظاہراً ان کی عزت کیا کرتا تھا اور ان کو اپنی ماں کا درجہ دیتے تھے. ان کے گھر بیٹھے تھے، علیمہ باجی بھی بیٹھی تھی. میں اس وقت ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ تھا پنڈی کا. علیمہ باجی نے خود کہا کہ ہمارا بھائی اتنا نااہل اور نکما، اس وقت تک کوئی ہوا نہیں چلی تھی، 2011 30 اکتوبر کا جلسہ نہیں ہوا تھا. اس وقت صورتحال یہ تھی کہ ہر ضلع میں 10 بندے عہدیدار تھے، وہی ووٹر ہوتے تھے، وہی سپورٹر ہوتے تھے، 11واں بندہ کوئی نہیں ہوتا تھا جو ووٹر ہو. حالات یہ تھے پی ٹی آئی کے بھی اور بانی تحریک انصاف کے. ہم بیٹھے ہوئے ہیں، علیمہ باجی بتا رہی ہے کہ میرا بھائی انتہائی نااہل اور نکما ہے اور انتہائی طوطا چشم ہے. کہتا ہے ہماری فیملی کے اندر اس کو طوطا چشم کہتے ہیں، اس کے دوستوں میں بھی اس کو طوطا چشم کہتے ہیں. پھر ان کے ذاتی 2 دوست ہیں جن کے ساتھ میری بھی کوئی اچھی جی جان ہے، جو تہائی کلوز دوست ان کے، تہائی لنگوٹیے جس کو کہتے ہیں. یقین جانے جی انہوں نے ایک دفعہ نہیں 20 دفعہ مختلف واقع سنا کر، مختلف ایونٹس ایکسپلین کر کے انہوں نے کہا یار یہ اس سے بڑا طوطا چشم کوئی بندہ نہیں ہے. مفاد لیا اور جناب کھسک گئے. ماجد خان کی مثال آپ کے سامنے، اس کا بھائی جو اس کو کرکٹ پہ لے کے آیا، کزن اس کا، اس کو جناب انگلینڈ میں کرکٹ کی بنیاد پہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے اندر داخلہ کروایا. وہ الگ بات ہے، پھر 3rd ڈویژن کے ساتھ جناب بڑی مشکل سے جناب وہ بھی سفارشیں کرا کے اس نے جناب وہ ڈگری لی. لیکن جو کزن، جو پاکستان کا لیجنڈ کرکٹر اس کو لے کر آیا، ہم نے تو وہ دیکھا ہے نا، پاکستان کی آج کل کی یوتھ کو نہیں پتا کہ وہ 80s کی اور 90s کی کرکٹ کی پالیٹکس کیا تھی. اس نے اسی اپنے کزن ماجد خان کے خلاف پوری کرکٹ ٹیم کے اندر لابنگ کی اور اس کو ذلیل و رسوا کیا. پھر اس کے بعد ذہنی طور پہ بالکل آوارہ ہے. یہی اس وقت جناب امت مسلمہ کا عظیم لیڈر، جس کو اس کی صرف اور صرف سوشل میڈیا ٹیم ہے، جو یورپ اور امریکہ کے اندر بیٹھی ہے اور بیرونی طاقتوں کی ڈیپ سٹیٹ کے کام کرنے والے لوگوں کی مدد سے اس کھوتے کو زیبرا بنا کے پیش کرتی ہے. ٹھیک ہے،
اور میں اس 17 سال رہا ہوں ایز اے میڈیا پرسن بھی, ایز اے منسٹر بھی, ہم نے یہ ساری چیزیں آنکھوں دیکھی کی ہوئی ہیں. لیکن کاش یہ سیاست تک رہتی. آپ نے ملک کی جڑیں کھوکھلی کر دی, ریاست کی کھوکھلی کرنا شروع کر دی. پاکستان کے عوام کا جو دین اور اسلام ہے اس کی آئیڈیالوجی کو آپ نے ڈیمیج کرنا شروع کر دیا اپنی اس چوڑوں والی آکڑ کے پیچھے. ساری سوشل میڈیا ٹیم کی بنائی ہوئی ڈھکوسلیں, وہ جی بہت بڑی توپ چیز, نعوذ باللہ معاذ اللہ, خدائی اتار, نعوذ باللہ معاذ اللہ, کوئی اللہ کی ساتھ رشتہ داری, اس انداز سے اس کو پیش کیا جا رہا ہے مسلسل پچھلے 4 سال سے تو خصوصاً. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ اپنے منہ سے بیان کر چکے ہیں کہ جب یہ انگلینڈ کے اندر تعلیم حاصل کرنے گیا تو اس نے نائی کی دکان بنائی تھی, نائی کی دکان. یہ میں الزام نہیں دے رہا, یہ حقیقت ہے کہ وہاں پہ ہیئر ڈریسنگ کی جناب دکان کے اوپر اس نے کام کیا ہوا ہے. یہ تو ان کی اوقات تھی. اور آج یہ کہتے ہیں یار, اور روحانی طور پر اس کی کرپشن کا اندازہ لگا لیں. اپنے آپ کو بڑا ہی ایڈوانس مغربی ماحول کے اندر پلا بڑھا اور انتہائی دنیا کے تقاضوں کو پورا کرنے والا ایک فرد, اس نے ایک ان پڑھ اور ایک جاہل عورت کو اپنی مرشدنی بنا کر اس کے اشاروں پہ جو حرکتیں کی اس میں سے ایک حرکت پوری پاکستانی قوم نے دیکھی ہوئی ہے. حالانکہ آپ تو کہتے تھے میں بڑا ایڈوانس ہوں, میں تو بڑا جدیدیت کا حامل شخص ہوں, میں تو یورپ اور امریکہ کو آپ پیغام دیتے تھے کہ میرے سے زیادہ یورپ اور امریکہ سے متاثر اور ان کی آئیڈیالوجی کے مطابق زندگی بسر کرنے والا اور کوئی نہیں ہے. تم تو اسلام کے مطابق بھی جناب تم نے اپنی زندگی صحیح نہیں بسر کی. ایک 8 پاس عورت کو جس بندے نے اپنا روحانی باپ بنایا ہو, مرشد بنایا ہو, آپ ادھر سے اندازہ لگا لیں. اور اس عورت کے بھی, میں نہیں چاہتا میں ذاتی زندگی کے اوپر کوئی کروں, لیکن ساری دنیا کو پتا ہے, ٹاک آف ٹاؤن ہے کہ اس کی کیا زندگی تھی پہلے اور کیا نہیں. روحانی طور پر یہ اتنا کرپٹ شخص, اور سیاسی طور پر کرپشن کا اندازہ لگائے. آج صبح شام یہ جنرل عاصم منیر, فیلڈ مارشل عاصم منیر کے اوپر اسی طرح تھوک پھینک رہا ہے جیسے انسان چاند پہ تھوک پھینکے تو آتا اپنے منہ پہ ہے. صبح شام ان کے ٹویٹس پڑھ لیں. بندہ سوچتا ہے یار, اس بندے سے کوئی پوچھے کہ جنرل عاصم منیر نے تو تمہیں نہیں اتارا تھا, تمہیں تو جنرل باجوہ نے اتارا تھا, تو غصہ تم جنرل عاصم منیر کے اوپر اتنا گندا اور کیوں نکالنے لگے ہو؟ کیوں کہ جنرل عاصم منیر, فیلڈ مارشل عاصم منیر, اس کی ایک کرتوت ایز اے ڈی جی ایم آئی, ایز اے ڈی جی آئی ایس آئی, ان کے پاس فائلوں کے تھندے پڑے ہوئے ہیں. اس کی کرتوتوں کے, اس کے گناہوں کے, اس کے جرائم کے, اس کے گناہ کبیرہ کے, سیاسی, اخلاقی, روحانی, ہر قسم کے. یہ ذہنی طور پر, عملی طور پر کانا ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر کا. وہ اندر سے سائیکولوجیکلی اس کے اندر جناب یہ بوجھ پیدا ہوتا ہے, اور ہر روز علیمہ باجی کے ذریعے سے جبران الیاس, امریکن سی آئی اے کے اہلکار, اور 1973 کے آئین کا جو منکر گروہ ہے اسے تعلق رکھنے والا اور امریکن نیشنلٹی کا حامل, اس کے ذریعے سے یہ ٹویٹ کرتا ہے نا, کرواتا ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے خلاف. وہ بھائی تمہیں اتارا تو جنرل باجوہ اور اس وقت کی رجیم نے, اور اتارا بھی کوئی انلیگل نہیں ہے. 172 بندوں نے پراپر آئینی قانونی طور پر لیگلی تمہارے خلاف ووٹ دیا, ووٹ دینے کے بعد تمہیں اتار دیا, اور تم کوئی نرالے اور وکھرے نہیں ہو کہ تمہیں پہلی دفعہ اتارا کسی نے, کہ جس کی وجہ سے پاکستان کی سیاست میں بھونچال برپا کر دینا کوئی اخلاقی طور پہ فرض تھا. تمہارے سے پہلے راجہ پرویز اشرف, تمہارے سے پہلے یوسف زئی گیلانی, تمہارے سے پہلے چودھری شجاعت حسین, تمہارے سے پہلے ظفر اللہ جمالی, تمہارے سے پہلے نواز شریف, تمہارے سے پہلے بے نظیر بھٹو صاحبہ, ایک دفعہ سے لے کے 3 دفعہ اقتدار سے اترے, جائز بھی اور ناجائز بھی, لیگلی بھی اور انلیگلی بھی. انہوں نے تو اتنی انت نہیں ڈالی, وہ تو تتے توے پہ نہیں بیٹھے. انہوں نے تو جناب چوڑوں والی آکڑ کے ساتھ جناب ریاست کے خلاف, واجب پاکستان کے خلاف, عدالت پاکستان کے خلاف لنگی ڈانس نہیں شروع کیا. تم کوئی وکھرے نرالے تھے. تمہارے 4 سال پاکستان کی سیاست کے, میں اس وقت منسٹر تھا, وفاقی سطح پہ تو 100% سیاہ ترین دور تھا.
महंगाई का तूफान बदतमीजी, बेरोजगारी का तूफान बदतमीजी, लॉलेसनेस का तूफान बदतमीजी। हर रोज तुम 4 चवले मारते थे, 4 चवले, दीन के हवाले से, इस्लाम के हवाले से, मजहब के हवाले से, इखलाक के हवाले से, मुल्क के हवाले से, जोग्राफिया के हवाले से, हिस्ट्री के हवाले से, एज अ प्राइम मिनिस्टर। और उसको कवर जनाब हम एज अ तर्जमान सारा दिन 4-4, 6-6 टॉक शोज दे के, बीपर दे के जनाब हम उस पर मिट्टी डाला करते थे। टके टोकरे की तुमने इज्जत ना अपनी, ना पार्टी की, ना हुकूमत की, अवाम के अंदर नहीं छोड़ी थी। अवाम झोलियां उठा उठा के हम सारों को भी और तो ही गालियां दिया करते थे। मैं कम से कम एज अ मिनिस्टर इन 4 सालों में, खसूसन 2020 और 21, मैं अपनी फैमिली के अंदर नहीं जा सकता था, बहन भाइयों में और अपने अजीजों कारम में। यकीन जाने ऑन ओथ कह रहा हूं, अवाम के अंदर, खानदान के अंदर, अजीजों कारम के अंदर इतनी नफरत पैदा हुई थी। तो भाई तुमने किया क्या 4 सालों में? तुम्हारी प्रोफिशिएंसी क्या है? तुम्हारी एफिशिएंसी क्या है? तुमने डिलीवर क्या किया? मैं अगर एज अ फैयाजुल हसन चौहान बैठा हूं तो मैं दावे से कह सकता हूं कि मैंने जेल खाना जात के अंदर, सकाफत के अंदर, मैंने इंफॉर्मेशन के अंदर, मैंने एज अ तर्जमान पंजाब हुकूमत, एज अ तर्जमान पंजाब हुकूमत, एज अ तर्जमान वजीर आला, एज अ तर्जमान स्पीकर पंजाब असम्बली, मैंने परफॉर्म किया है। जाके मेरे से मुतल्लिका उस शोबे के और उस वजारत के एहलकारों से पूछ ले। और भाई आप बताओ, आपने जो आपकी जिम्मेदारी बनती थी एज अ प्राइम मिनिस्टर और आपकी कैबिनेट की, क्या दिया मुल्क को? आपने कहा जनाब 1 करोड़ नौकरियां देंगे, 50 लाख घर बना के देंगे गरीबों को, 350-400 डैम्स बनाएंगे, फिर लंबी फहरिस्त थी वादों की। एक वादा बता दे। तो भाई जब तुमने किया ही कुछ नहीं, लेकिन ज़हनी तौर पर तुम इतने, अच्छा फिर 2018 का इलेक्शन लड़ा। मैं क्लियर कट आपको बता रहा हूं कि 2018 का इलेक्शन 100% एस्टेब्लिशमेंट और फौज की हमायत के साथ इसको लड़ाया गया, इसको जितवाया गया। और फिर 4 साल की हुकूमत में इसका हर बजट जून के महीने में तहरीक अदम एतमाद इसके खिलाफ आई, सेनेट के चेयरमैन के खिलाफ आई। जहां पर यह फंसता था, कर्नल लियाकत और जनाब आपकी स्टैब्लिशमेंट के बंदे होते थे, वो इसकी आके हेल्प करते थे। इसको तो पता ही कुछ नहीं होता था क्या चल रहा है, क्या नहीं हो रहा, डिबेट क्या करनी है, स्टेट्समैनशिप क्या करनी है, डायलॉग क्या करना है, अपोजिशन से क्या बैठना है, गिव एंड टेक क्या करना है। और तुम बातें करने लगे हो जनाब मुल्क के अंदर आसिम ला है, मुल्क के अंदर जमहूरियत नहीं है, मुल्क के अंदर असूल नहीं है। और तेरी पार्टी के अंदर कौन सी जमहूरियत है? मैं 17 साल रहा हूं। मैंने तो एक मैसेज किया था जून 2022 में कि खुदा का वास्ता है यार, ये फौज के खिलाफ, ISI के खिलाफ बोलना छोड़ दो। सियासी तौर पर अपनी जंग जो है वो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, जरदारी, बिलावल जरदारी, मौलाना फजल मार, इन लोगों के खिलाफ रखो। तो तुमने अगले दिन मुझे कि जनाब कोर कमेटी से निकाल दिया था। मेरे पे जनाब आपने पाबंदी लगा दी थी ज़मान पार्क और बनी गाला में। ये तो तुम्हारी जमहूरियत है। जरा सा कोई बंदा तुमसे इख्तिलाफ कर लेता, तुम पार्टी से फारिग कर देते हो। जरा सा को तुम्हें 5 करोड़ 10 करोड़ रुपया नमल के नाम पे, शौकत खानम पे नाम पे, पार्टी फंड के नाम पे रिश्वत देके जाता था। अचानक ही आता था, अचानक ही जनाब उसको सेनेट का टिकट और कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली का टिकट और वफाकी सूबाई ओहदे मिल जाते थे। वो आपके साथ बैठना शुरू कर देता था। पहली दफा आया, पहले दिन। ये तो आपकी जमहूरियत थी। तो मैं ये समझता हूं ये जहनी डिस्टर्ब आदमी, जहनी तौर पे गुलाम, 8वीं पास, एक इंतहाई मशकूक जहनीत, तबीयत, तरबियत की हामिल खातून का मुरीद, ऐसे शख्स को किसी दूसरे के ऊपर उंगली उठाने से पहले अपने गिरबान में झांकना चाहिए। जो हर रोज ट्वीट करके ये पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के खिलाफ ये जो भोंकते हैं, इतनी ना बढ़ा पाकी दामा की हकायत, दामन को जरा देख, जरा बंदे कबा देख। बहुत शुक्रिया।